نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورت کے لیے یہ بہت مبارک کی بات ہے کہ اس کے گھر پہلی اولاد لڑکی ہو، اور جس کے گھر لڑکی پیدا ہو اس کو برا مت سمجھو، کیونکہ میں بھی بیٹی کا باپ ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کے لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لڑکی تجھے میں نے دنیا میں بھیجا اور میں تیرے باپ کی ضرور مدد کروں گا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جسے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اس کو بیٹی عطا فرماتا ہے، تو یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے جس کو بھی اللہ تعالیٰ نے پہلی بیٹی عطا کی ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس سے بہت زیادہ راضی ہے، اس عورت سے، اس بیٹی کے باپ سے اللہ اس سے بہت راضی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے جس کے گھر بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے باپ کی ضرور مدد کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرنے والا بنا دے۔ آج کل ماحول کیا بنا ہوا ہے، جس کے گھر بیٹی پیدا ہو جائے تو گھر والوں کے منہ بن جاتے ہیں کہ بیٹا ہو بیٹا ہو۔ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہے، آپ خوش قسمت ہیں، اللہ آپ سے راضی ہے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بیٹی عطا کی ہے۔ آج عمل کا موقع ہے، کوئی حساب نہیں، کل قیامت کا دن ہوگا، حساب ہوگا اور عمل کرنے کا کوئی موقع نہیں۔